बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम इस्लामियात के मज़ीद MCQs डिस्कस करेंगे। MCQs 1 है हमारे पास, वही का लुग़वी माना क्या है। ऑप्शन ए इल्म बिज़रिए अक़ल, ऑप्शन बी फरिश्ते का नाजिल होना, ऑप्शन सी खुफिया इशारा, ऑप्शन डी बात है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन सी, यानी वही का लुग़वी माना है खुफिया इशारा। ये वही और ईहा, ठीक है, ये दोनों अरबी ज़ुबान के अल्फाज हैं, तो इस वजह से लुग़वी माना इसका होगा कि जल्दी से कोई इशारा कर देना, या खुफिया इशारा के माने में भी आ सकते हैं। ठीक है, वो इशारा कैसे हो, वो ख्वाह कोई बेमाना आवाज़ निकाल कर, या किसी आज़ू को हरकत देकर, या तहरीर व नकूश इस्तेमाल करके, हर सूरत में लुग़तन इस पर ये अल्फाज सही आते हैं। ठीक है, सिलसिलतुल जरस भी कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम को इस किस्म की आवाज़ आया करती थी कि जैसे घंटियाँ बजने से पैदा होती हैं। हदीस में तो सिर्फ इतना ही जिक्र है, इसलिए यकीन के साथ नहीं कहा जा सकता कि इस किस्म की वही को किस एतबार से घंटियों की आवाज़ से तशबीह दी गई है। अलबत्ता बाज़ उलमा ने यह ख्याल ज़ाहिर किया है कि ये फ़रिश्ते की आवाज़ होती थी। ठीक है, और बाज़ उलमा का ख्याल ये है कि वे फ़रिश्ता जो है वो वही लाते वक्त अपने परों को पुड़पुड़ाता था, इससे ये आवाज़ पैदा होती थी। लेकिन अल्लामा ख़त्ताबी रहमतुल्लाह अलैह ने राय ज़ाहिर की है कि यहाँ पे तशबीह जो है ये आवाज़ के तरन्नुम में नहीं बल्कि इसके तसलसल में थी, कि जिस तरह घंटी की आवाज़ मुसलसल होती है और किसी जगह टूटती नहीं, इसी तरह वही की आवाज़ भी मुसलसल हुआ करती थी। तो यहाँ पे एक माना इसका ये हुआ कि सिलसिलतुल जरस। ठीक है, फिर वही की किस्में भी हैं कि वही कल्बी हैं, कलाम इलाही हैं, और वही मुल्की हैं। ठीक है, तो ये फिर वही की किस्मों में भी आते हैं। नेक्स्ट MCQ है हमारे पास, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में कुरान मजीद को जमा करने वाले सहाबी कौन थे। ऑप्शन ए ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु, ऑप्शन बी ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ऑप्शन सी हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, यानी ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में कुरान मजीद को जमा करने वाले सहाबी ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। ठीक है, जंग यमामा में 70 सहाबा कराम के 70 हुफ़ाज़ सहाबा कराम की शहादत के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कुरान को एक किताबी शक्ल में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कुरान मजीद को एक किताबी शक्ल देने का फैसला किया, जिनमें इनकी जिम्मेदारी ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले की। नेक्स्ट MCQ हमारे पास सूरतुल गाफिर किस सूरत को कहते हैं। ऑप्शन ए सूरतुल मोमिनून, ऑप्शन बी सूरह मोमिन, ऑप्शन सी सूरह हामिम सजदा, ऑप्शन डी सूरह मुल्क। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, यानी सूरह मोमिन को सूरह गाफिर कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट MCQ हमारे पास सही है किस को कहते हैं। ऑप्शन ए 6 सहाबा को, ऑप्शन बी 4 सहाबा को, ऑप्शन सी इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम को, ऑप्शन डी सही बुखारी और सही मुस्लिम को। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी, यानी सही बुखारी और सही मुस्लिम, इन दोनों किताबों को सहीहैन कहते हैं। नेक्स्ट MCQ हमारे पास सलातुल इस्तिस्का कब पढ़ी जाती हैं। ऑप्शन ए सूरज ग्रहण के वक़्त, ऑप्शन बी चांद ग्रहण के वक़्त, ऑप्शन सी बारिश के लिए, ऑप्शन डी हाजत रवाई के लिए। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, यानी बारिश के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे इस्तिस्का का माना है मांगना और स्वलात का माना है नमाज, तो नमाज। नेक्स्ट MCQ है हमारे पास मस्जिद निमरा कहाँ वाक़या है। ऑप्शन ए मिना में, ऑप्शन बी मुज़दलिफ़ा में, ऑप्शन सी अरफात में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, मस्जिद निमरा जो है ये अरफात में वाक़या है। नेक्स्ट MCQ है हमारे पास हज का खुतबा कहाँ दिया जाता है। ऑप्शन ए मस्जिद हराम में, ऑप्शन बी अल मशअरुल हराम में, ऑप्शन सी मैदान अरफात में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, मैदान अरफात में हज का खुतबा दिया जाता है और वहीं पे ही कुर्बानी की जाती है। नेक्स्ट MCQ हमारे पास आप अलैहिस्सलाम किस आखिरी ग़ज़वे में शामिल थे। ऑप्शन ए ग़ज़वे हुनैन, ऑप्शन बी ग़ज़वे तबूक, ऑप्शन सी ग़ज़वे खंदक, ऑप्शन डी में से कोई नहीं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, यानी ग़ज़वे तबूक वो ग़ज़वा है जिसमें नबी अलैहिस्सलाम ने शिरकत की, और ये गर्मी के मौसम में ये ग़ज़वा हुआ था, और इसमें लड़ाई नहीं हुई थी। 9 हिजरी को ये ग़ज़वा पेश आया और ये तबूक के मकाम पे पेश आया था, इस वजह से इसको ग़ज़वे तबूक कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट MCQ है हमारे पास किस नबी अलैहिस्सलाम की कौम वद, सवा, यऊस, यऊक नामी और नसर नामी बुतों की पूजा करती थी। ऑप्शन ए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम।
تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن اے، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جو تھی وہ انہی بتوں کی پوجا کرتی تھی۔ نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، ہجری سال میں حرمت والے 4 مہینے کون کون سے ہیں؟ آپشن اے رجب، شعبان، شوال، ذوالقعدہ، آپشن بی شعبان، شوال، ذوالحجہ اور محرم، آپشن سی محرم، رجب، ربیع الاول، جمادی الاول، آپشن ڈی ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، رجب۔ تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن ڈی محرم، رجب، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ جو ہیں یہ ہجری سال میں حرمت والے 4 مہینے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، حدیث تقریری کسے کہتے ہیں؟ آپشن اے لوگوں کے ساتھ بات چیت کو، آپشن بی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے ادا شدہ الفاظ کو، آپشن سی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیے گئے ایسے عمل کو جس پر آپ علیہ السلام نے خاموشی اختیار فرمائی۔ تو یہاں پہ کریکٹ آپشن آپشن سی ہے، اس کو حدیث تقریری کہتے ہیں جس پہ آپ علیہ السلام کے سامنے ایسا عمل کیا گیا اور جس پر آپ علیہ السلام نے خاموشی اختیار فرمائی ہو تو اس کو حدیث تقریری کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، فلیعبدوا کے لغوی معنی کیا ہے؟ آپشن اے انہوں نے عبادت کی، آپشن بی تم سب نے عبادت کی، آپشن سی پس چاہیے کہ وہ عبادت کرے، آپشن ڈی ان سب لوگوں عورتوں نے عبادت کی۔ تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن سی پس چاہیے کہ وہ عبادت کرے۔ فا کا معنی ہم کریں گے پس، ٹھیک ہے۔ یعبدو یہ جمع کا صیغہ ہے تو وہ عبادت کریں گے، ٹھیک ہے، وہ عبادت کرے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اس کا معنی آئے گا کہ وہ عبادت کرے، پس چاہیے کہ وہ عبادت کرے۔ نیکسٹ MCQ ہمارے پاس، فی جیدہا کے لغوی معنی ہے، آپشن اے گردن میں رسی، آپشن بی اس ایک عورت کی گردن میں رسی، آپشن سی اس ایک مرد کی رسی، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ تو فی جیدہا کے معنی ہے اس ایک عورت کی گردن میں رسی، تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن بی، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ MCQ ہمارے پاس، جد الانبیاء کس نبی کا لقب ہے؟ آپشن اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپشن بی حضرت آدم علیہ السلام، آپشن سی حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن بی یعنی حضرت آدم علیہ السلام کا لقب جد الانبیاء ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، امین الامت کس صحابی رضی اللہ عنہ کا لقب ہے؟ آپشن اے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کا، آپشن بی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا، آپشن سی علی مرتضیٰ کا، آپشن ڈی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن اے یعنی ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب امین الامت ہے۔ یہاں نیکسٹ MCQ ہمارے پاس، ان نفقات کے لغوی معنی کیا ہے؟ آپشن اے پونک مارنے والے مرد، آپشن بی جادوگر عورتیں، آپشن سی گروہوں پر پونک مارنے والی عورتیں، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن سی یعنی گروہوں پر پونک مارنے والی عورتیں۔ نیکسٹ MCQ ہمارے پاس، قبیلہ بنو ثقیف کہاں آباد تھا؟ آپشن اے مکہ میں، آپشن بی مدینہ میں، آپشن سی طائف میں، آپشن ڈی تبوک میں۔ یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن سی طائف میں۔ قبیلہ بنو ثقیف جو ہے یہ طائف میں آباد تھا، جن کے نبی علیہ السلام نے اعلان نبوت کے بعد طائف کا سفر کیا اور وہاں پہ انہی قبیلے نے نبی علیہ السلام کو ایذا پہنچائی تھی۔ اتنی تکلیف پہنچانے کے بعد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی کہ ان کی اولاد میں سے کوئی ایسا پیدا ہوگا جو ایمان لائے گا، ٹھیک ہے۔ تو پھر 9 ہجری میں جو وفود آئے تو ان میں وفد جو ہے قبیلہ بنو ثقیف کا وفد بھی طائف سے آیا تھا اسلام لانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ نبی علیہ السلام کی خدمت میں یہ قبیلہ حاضر ہوا تھا اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری اولاد سوا ایک بیٹے کے کس زوجہ سے ہیں؟ آپشن اے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن سی حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ، آپشن ڈی حضرت زینب رضی اللہ عنہ۔ تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن اے، ٹھیک ہے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری اولاد ہیں، ٹھیک ہے۔ فاطمہ، زینب، رقیہ اور ام کلثوم، قاسم و طاہر، اور ابراہیم جو تھے نبی علیہ السلام کی اولاد میں سے تو وہ حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ نیکسٹ MCQ ہمارے پاس، جنگ یمامہ کس خلیفہ کے دور میں اور کن کے خلاف لڑی گئی تھی؟ آپشن ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں منکرین ختم نبوت کے خلاف، آپشن بی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں خوارج کے خلاف، آپشن سی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایرانیوں کے خلاف، آپشن ڈی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں
رومیوں کے خلاف. تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن اے یعنی یمامہ جو ہیں جنگ یمامہ یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے دور میں منکرین ختم نبوت کے خلاف لڑی گئی تھی، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے آخری نبی ہونے سے انکار کیا تھا. نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کون سی کتاب نازل ہوئی؟ آپشن اے تورات، آپشن بی زبور، آپشن سی انجیل، آپشن ڈی قرآن مجید. تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے آپشن سی یعنی انجیل کی کتاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. زبور جو ہے یہ حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی. تورات جو ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. اور قرآن مجید جو ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی آخری کتاب ہیں. ٹھیک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں مزید MCQs کے ساتھ. اللہ حافظ.